جديد تطلبونا نهي عرضو كسيكي تُوْنَ اتنا بھر دیا ہے کشکول بھرتے بھرتے شہرِ محبت جہاں مصطفیٰ ہے شہرِ محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا نظر میں بسانے کو جی چاہتا انٹرپرائز کے اونر دیوانہ ساؤنڈ کے اونر عرفان انصاری عمران انصاری بھی نواز رہے ہیں میں میری اس مقام تک پہنچنے میں یہ حقیقت دیوانے کا بہت بڑا کرم ہے لیکن میرے بھائی عرفان بھائی عمران بھائی یہ بھی میرے لیے ذریعہ ہے اور ہمیشہ رہیں گے میں گزارش کر رہا ہوں کہ میرے بھائی عرفان صاحب اسٹیج پہ آئیں اور یہ چھوٹا سا نظرانہ قبول فرمائیں وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی نظر جہاں جال
आपसे दुश्मनी थी मगर गुलामी
में